مسیح یسوع کے عظیم بابر کے جلالی نام میں آپ تمام نیشنل نیوز نامہ دیکھنے والوں کو میرا سلام. میرا نام بابر ایمینویل ہے اور آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ہاؤس آف نیشنز. آپ میرے ساتھ آج وزٹ کریں گے گریٹ کمیشن ایونجلسٹک چرچ کا. اس چرچ کے پاسٹر صاحب جن کا نام ہے پاسٹر مبارک مسیح, انہوں نے اس کی آج انوگریشن کے لیے ہمیں بلایا ہے. اس چرچ کی انوگریشن ہے تو انہوں نے خاص طور پر ہمیں دعوت دی کہ ہم اس چرچ کا وزٹ بھی کریں, اور جتنی بھی سروسز آج چرچ میں ہو رہی ہیں, اور یہ ایک بہت ہی خوشی کا موقع ہے جب کسی چرچ کی تعمیر مکمل ہو جائے اور اس کو مخصوص خداوند کے نام سے کیا جائے. تو مجھے اس حوالے سے بائبل مقدس میں سے سلیمان نبی کی وہ بات یاد آتی ہے, جب اسے خداوند کے نام سے گھر کو بنایا تو اس نے التجا کی خدا کے آگے, مناجاتیں رکھی کہ خداوند اپنی نگاہیں ہمیشہ اپنی آنکھیں اس گھر پر لگائے رکھنا, تاکہ جب بھی اس گھر میں سے کوئی دعا کرے تو تو اس کی دعا کو سننا اور پورا کرے. اسی طرح کا پادری مبارک صاحب کے بھی دل میں یہ خیال تھا کہ میں ضرور یہ جو رویا خداوند نے مجھے بخشی ہے اس کو میں پایا تکمیل تک پہنچاؤں, اور آج مجھے بڑی خوشی ہے ان سے مل کے اور یہ خوبصورت چرچ دیکھ کے. اور ہم ملاقات کریں گے پاسٹر مبارک صاحب سے اور انہیں مبارکباد بھی دیں گے اس خوبصورت چرچ کے حوالے سے جو انہوں نے خداوند کے نام سے تعمیر کیا ہے. جی ناظرین, اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں جی ای سی چرچ کے فاؤنڈر اینڈ چیئرمین پاسٹر مبارک مسیح, اور میرا دل نہایت خوشی سے معمور ہے. میں آپ کو سر مبارکباد پیش کرتا ہوں اس خوبصورت چرچ کے لیے کہ آپ نے خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے اسی کی شایان شان ایک خوبصورت گھر اس کے لیے تعمیر کیا. تو اس رویا کے حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کس طرح سے آپ کے دل میں آیا کہ میں خداوند کے لیے, خداوند کے نام کے لیے ایک گھر کو تعمیر کروں. میں سب سے پہلے نیشنل نیوز نامہ کا شکر گزار ہوں جو یہاں آئے جس چرچ میں پاسٹر بابر مینول صاحب کا اور بھائی جی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں سب سے پہلے اپنی بیک گراؤنڈ ہسٹری کہ میں خداوند میں کب آیا, کب میں نے خداوند یسوع مسیح کو شخصی نجات دہندہ قبول کیا. 1991 کے اندر میں نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا, اور تب سے میں نے مبشرانہ خدمت شروع کی بڑے جذبے کے ساتھ, بڑے ویژن رویا کے ساتھ. 1991 سے لے کر 2000 سال تک میں ایز اے ایونجلسٹ, ایز اے مبشر خداوند کی خدمت آصف ٹاؤن اور لاہور کے بلکہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں کرتا رہا, اور خداوند نے مجھے رویا 91 ہی سے ارشاد اعظم کی دی تھی, لیکن خداوند نے 2000 کے اندر اس بات کو پش کیا کہ میں گریٹ مشن ایونجلسٹک چرچ منسٹری کی اس کو فاؤنڈ کروں, اس کی بنیاد رکھوں. اور یہ خداوند کے فضل سے 2000 کے اندر 14 اگست کو, بلکہ مجھے دن یاد ہے, ڈیٹ یاد ہے, جب ہم نے اس کو فاؤنڈڈ کیا. اور ہماری جو رویا, جو میری ویژن ہے وہ ارشاد اعظم کی ہے, متی 28:19-20 پر جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ. اور اس کے اندر ہمارا ویژن ٹیچنگ ہے, پریچنگ ہے, سیمینارز ہوتے ہیں, ایونجلسٹک پروگرام ہوتا ہے, بکس لکھنا, ٹرانسلیشن کرنا, ڈسٹریبیوشن دینا, اور جو ہم چاہتے ہیں کہ مسیح کا بدن ترقی کریں, لوگ نجات پائیں, پھر چرچ مضبوط ہو, مسیح کے لائق, خدا کے لائق بنے اور اس کی بادشاہ میں داخل ہوں. اور پیسٹر پلیز میں ایک بات پوچھنا چاہوں گا, آپ نے اسی ورس کو ہی لے کر اسی سے ہی آپ نے بالکل آج تک وہی ورس ہم, اب میرے دل کی دھڑکن ہے کہ ہم جو لاسٹ سول ہیں کھوئی ہوئی روحوں تک پہنچے اور چرچ گرو کرے, چرچ مضبوط بنے. اور تھینکس گاڈ یہ چرچ خداوند نے ہمیں دیا, اور آج خداوند کی شکرگزاری ہے کہ ہم اس کی جو جس چرچ کی اوپننگ سرمنی سروس کنڈکٹ کر رہے ہیں, اور نیشنل نیوز نامہ کا میں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہاں آئے. تھینک یو سر, گاڈ بلیس یو, گاڈ بلیس یو. آپ نے ہمیں دعوت دی. جی ناظرین, واقعی خداوند بڑے بڑے کام کرتا ہے. مجھے یاد ہے جب میں 3 سال پہلے پائی صاحب کے پاس آیا ان کے گھر میں, تو گھر اچھا تھا, لیکن جو اب خداوند نے جو بلیسنگ, جو برکت اپنے خادم کو دی ہے, انہوں نے اسی طرح سے ہی خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے ایک خوبصورت گھر
تعمیر کیا ہے اور میری پشتب دعا ہے کہ خداون جس طرح جب سلیمان نبی نے ہیکل کو تعمیر کیا خداون کے نام کے لیے گھر بنایا تو اس نے کہا کہ خداون تیری آنکھیں اور تیرے کان ہمیشہ اس جگہ پر لگے رہے تاکہ جو بھی اس گھر میں سے تیرے نام سے جو کچھ مانگے آپ اسے پرووائڈ کریں اور میں بھی سر اپنی ٹیم کے ساتھ آپ کے لیے یہ دعا گو ہوں اور خداون سے بھی التجا کرتا ہوں کہ وہ اس گھر پر اپنے کان اپنی آنکھیں لگائے رکھے اور جو بھی اس جگہ پر آئے بلیس ہو اور اس کی دل کی مرادیں خدا ان کے نام سے پوری ہوں۔ جی ناظرین آپ چرچ کو دیکھیے گا اور اس کو اپنی دعاؤں میں شخصی اور اجتماعی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں تاکہ خدا ان کا نام عزت جلال اور ترقی پائے۔ ریفی تیری اچھا بابا کھنٹا رہا سارا بابا بکرو جی بھی نہیں برا
آئندہ سے خدا خدا اتنی عبادات کی ہمارا خدا خدا ہو تیری قدرت اتنا مزہ اس جگہ پر ٹھہرا رہے اور جو اس جرش میں آئے خدا خدا اس کے بندھن ٹوٹے اس کے چوڑے ٹوٹے یسوع کے نام میں وہ اس جگہ سے تیرے گھر سے آ کر برکت پائے اور اس سے سر جناب تیرے پاک کبھی قدر نام کبھی لے آئے خدا خدا اس ایریا کے اندر یہ چین جو ہے وہ تیرے پاک نام کو چلا دینے کا سبب بنے یسوع مسیح کے نام میں اس چرچ کے وسیلہ سے تیرے خادم کے وسیلہ سے ان کی ٹیم کے وسیلہ سے بہت سی روحیں جیت لی جائے اور حقیقی طور پر تیرے کام کی قوت اور قدرت کو قبول کریں اور ایک حقیقی مسیحی بنے خدا خدا تیرا شکر اور تیرے نام کی تعریف کرتے ہیں عبادت کے بقیہ حصے کو خدا تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں جتنے لوگ راستہ میں ہیں ان کے راستے کی ساری رکاوٹوں کو دور کر تیرے خادم کے لیے جس کے پاس تیری آواز ہے اس کو تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں اپنی بہن کو بیٹی کو خدا تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں جو بیٹی کو لیڈ کرتی ہے روح اس کی رہنمائی اس کے لیے مانگتے ہیں کیونکہ تو ہی اے خدا خدا روح اس ہمارا بہترین استاد ہے جو سکھاتا ہے جو رہنمائی کرتا ہے تاکہ خدا ہم تیرے نام کے شرح شان جو ہے اس عبادت کو کر سکے وہی بدرا ہاتھ مانگتے ہیں جس کے نام ان بچوں کو چھو برن خدا تاکہ اس پرستش کے وسیلہ سے سارا جلال تیرے پاک کبھی قدر نام کو ملے جو کچھ مانگا تیرے بیٹے یسو کے نام میں ہم نے پا لیا ہے آمین آمین تعریف ہو تو جو آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے آسمان تیرے ہے زمین تیرے ہے کائنات کی ہر ایک شے تیری ہے ہم تیرے لوگ تیرے چراگاہ کی بھیڑے ہیں خدا تیرا شکر کرتے ہیں شام کے لیے جو تو نے آج شام یہ موقع ہمیں بخش دیا کہ ہم تیرے نام کی عبادت اور تیری پرستش کر سکیں خدا پاک روح یسوع نام میں تیرا شکر کرتے ہیں صبح آغاز تیرے پاک نام سے کیا اور آج شام کا اختتام بھی تیرے پاک نام سے کر رہے ہیں تیرے پاک حضوری میں بیٹھے ہیں تیرے قدموں میں بیٹھے ہیں تیرے پاک تخت کے سامنے آتے ہیں تجھے سجدہ کرتے اور تیرے نام کو مبارک کرتے ہیں خدا پاک روح یسوع نام میں میں تیرے خادم کے لیے پاسٹر مبارک ان کی مسز ان کی ساری ٹیم کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں جس کو خداوند تو نے نام لے کر بلایا ہے اپنی خدمت کے لیے اور خداوند تو نے اس کو چن لیا ہے تیرے کلام کے اندر لکھا ہوا ہے کہ تو نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا کہ جا کے بہت سارا پھل لے کے آؤ خدا پاک روح یسوع نام میں میں تیرا شکر کرتا ہوں خداوند جس طرح سے تو نے اپنے بندہ کو نام لے کے بلایا ہے خدا پاک روح اسی طرح سے تیرے بندہ تیری خدمت پہ ہمیں خدا بند محب اور مسرور ہے اور خدا بند آج اس نے اس گھر کو تیرے لیے تعمیر کیا ہے تاکہ بہت سارے لوگ خدا بند اس جگہ پر آئیں اور خدا بند تیرے پاک حضوری میں خدا بند بیٹھیں تیرے کلام کو سیکھیں اور تیرے نام کو عزت اور جلال دیں کیونکہ تیرے کلام کے اندر لکھا ہے کہ جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے اور خدا بند تیرا باپ اس کو کاٹتا اور اس کو چھانتا ہے تاکہ وہ اور زیادہ پھل دے اور جو پھل ڈالی پھل نہیں لاتی
उसको वो काट डालता है खुदा पाक रूप बहुत सारे लोग इस जगह पर आए तेरे नाम को सीखे और खुदा उन और ज्यादा फल लेके आए तेरे नाम को इस संगठन चलाते रहने वाले बनाए हां खुदा पाक रूप हम सब मिलकर मुतफिर होकर और खुदा उन तेरे बंदा के लिए दुआए खैर और बरकत की दुआ मेरा शुक्र खुदा ने पाक रू उसके वसीला से हजारों लाखों लोग इस इलाके से शुरू करके पाकिस्तान में खुदा उन बहुत सारे लोग हैं जो तुझे अपना शख्सी इजादी इंदा कबूल करे तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले सारे इज्जत और जलाल खुदा पाक बेटे और रूह पाक तुझे देते हैं यीशु नाम में आमीन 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 खुदा आप सबको बरकत दे।